السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ ایک شخص وہیں پاس سے گزرا تو ایک ان صحابی نے جو پہلے سے مجلس میں تشریف فرما تھے انہوں نے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا، یا رسول اللہ، آپ اس شخص کو دیکھ رہے ہیں؟ میں اس سے محبت کرتا ہوں. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان صحابی سے پوچھا کہ کیا تم نے اس شخص کو بتایا ہے کہ تم اس سے محبت کرتے ہو؟ ان صحابی نے جواب دیا، یا رسول اللہ، اب تک تو میں نے اسے نہیں بتایا ہے. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جاؤ اور اس شخص کو جا کر بتا دو. چنانچہ یہ شخص تشریف لے گئے اور انہوں نے جا کر اس شخص سے کہا کہ اے بھائی، میں تم سے محبت کرتا ہوں. چونکہ یہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کا حکم ہے کہ جب تم کسی سے محبت کرو تو اسے بتا دو کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، سو میں اس حکم پر عمل کرتے ہوئے آپ سے بتا رہا ہوں. آپ جو میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں آپ سے مخاطب ہوں اور میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اور یہ محبت محض دین کے جذبے کی خاطر ہے. میں آپ سے اس لیے محبت کرتا ہوں کیونکہ آپ دین پر چلتے ہیں، دین کی فکر رکھتے ہیں، اور اسی وجہ سے تو آپ اس دینی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں. اور تازہ فکر کے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، میں تمام مردوں کو اپنا بھائی اور تمام عورتوں کو اپنی بہن سمجھتا ہوں، اور میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو اس دنیا میں چین سے، امن سے، سکون سے، عافیت سے اور اطمینان سے رکھے. اور جب آپ میں سے، یعنی ہم میں سے، جب کسی کے اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت ہو تو اللہ تعالیٰ ایمان پر اور سنت پر اس کا خاتمہ نصیب فرمائے. ابھی چند دنوں سے ہم تازہ فکر کی ویب سائٹ، جس کا نام tazafikr.com ہے، اس کی ڈیزائننگ وغیرہ کے کاموں میں مصروف تھے اور اس کے لیے لائحہ عمل اور منصوبہ تیار کر رہے تھے کہ کس طرح اس ویب سائٹ کو اردو کی اسلامی مستند اور معتبر ویب سائٹ کی شکل میں پیش کرنا ہے کہ اسی درمیان ہمیں یوٹیوب کی طرف سے ایک میسج آیا کہ تازہ فکر یوٹیوب چینل پر جوائن کا بٹن ان لاک کر دیا گیا ہے. یعنی اب لوگوں کو اختیار ہے کہ وہ تازہ فکر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد اس چینل کو جوائن کر لیں. اور جوائن کرنے والوں کے لیے یوٹیوب کی طرف سے ہمیں یہ ہدایت ہے کہ ہم ان کے لیے خصوصی طور پر ویڈیوز تیار کریں اور ان کے ذہن میں جو بھی شبہیں ہیں، جو بھی سوالات ہیں، ہم ان کا جواب لائیو ویڈیو کی شکل میں رکھیں. سو اگر آپ تازہ فکر کے سبسکرائبر ہیں اور آپ اس چینل کو جوائن بھی کر سکتے ہیں، تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس کو جوائن کریں اس نیت سے کہ آپ تازہ فکر کے پیغام کو پوری دنیا تک پہنچانے میں ہماری مدد کر رہے ہیں. اور اے میرے بھائی اور میری بہن، آپ کسی اسلامی اور اچھی ویڈیو کو شیئر کرنا کوئی معمولی سی بات نہ سمجھیں، بلکہ آپ یقین رکھیں کہ جب آپ کسی اسلامی اور اچھی ویڈیو کو آگے بھیجتے ہیں، آپ اسے دوسروں تک پہنچاتے ہیں. مثلا آپ تازہ فکر کی ویڈیوز کو دوسروں تک شیئر کرتے ہیں، اپنے دوستوں کو، اپنے احباب کو، اپنے رشتہ داروں کو بھیجتے ہیں، تو آپ کے نام اعمال میں ڈھیر ساری نیکیاں لکھی جاتی ہیں. اور جو شخص بھی کسی اچھی بات پر آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے عمل کرے گا، تو اس کے عمل کا کچھ نہ کچھ ثواب آپ کے نام اعمال میں بھی لکھا جائے گا. تو آئیے آپ تازہ فکر کی ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے میں ہمارا تعاون کیجیے.